बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है। सूबा खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने की तैयारियां की जा रही हैं। इस पर हुकूमत की जानिब से गौर जारी है और इस बात की सरकारी सतह पर तस्दीक हो चुकी है। इस पर बात करेंगे कि इसके क्या नताइज बरामद हो सकते हैं। सियासी नताइज की मैं बात करूँगा। हमारे मुशाहिद हुसैन सैयद गुज़श्ता 15 साल से अक्सर अपनी गुफ्तगू में एक बात करते हैं कि अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान या पाकिस्तान की रियासत और हुकूमत को नई गलतियां करनी चाहिए, पुरानी गलतियों को दोहराने से इज्तनाब करना चाहिए। गुज़श्ता 15 साल के दौरान वो ये बात अक्सर करते हैं, लेकिन अब भी हम इस बात पर मुसिर हैं मिन हैसुल कौम कि हमने नई गलतियां नहीं करनी बल्कि उन्हीं पुरानी गलतियों को दोहराना है जिनके नताइज हम भुगत चुके हैं, जिसका खमियाजा हम भुगत चुके हैं, और एक मरतबा फिर वही दायरे का चक्कर जो है वो लगाने पर हम मुसिर हैं। गवर्नर राज उस वक्त लगाया जा सकता है जब किसी भी सूबे में सूरत हाल ऐसी हो जो कि इलेक्टेड यानी मुंतखब अवामी नुमाइंदों या वज़ीर आला या इंतज़ामिया के हाथ से बाहर हो जाए और गवर्नर के ज़रिए उसको कंट्रोल करने की कोशिश की जाए। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने का इंदिया दिया है वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम जियो पाकिस्तान में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी और सरहद की सूरत हाल को देखते हुए गवर्नर राज लगाने पर गौर किया जा रहा है। उनका कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल सबके सामने है। खैबर पख्तूनख्वा में ऐसा इंतज़ामी ढांचा हो जो कुछ फ़ायदा तो दे। कब तक सूबे के शहरियों को बेयारो मददगार छोड़ेंगे। बैरिस्टर अकील मलिक का मजीद कहना था कि गवर्नर राज शदीद ज़रूरत की सूरत में लगाया जाता है। सूबे के हालात इसका तकाजा कर रहे हैं। माजी में पंजाब में भी गवर्नर राज लगाने का तजर्बा किया जा चुका है। वो ये भूल गए कि माजी में पंजाब में जब गवर्नर राज लगा उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी मरकज़ में, सूबे में शहबाज शरीफ की हुकूमत थी, और इसका जो नतीजा निकला वो इन्होंने यानी बैरिस्टर अकील मलिक ने वो नतीजा बयान नहीं किया। आपको याद होगा कि गवर्नर राज लगा था, बिल आखिर अदालत ने उसे कालादम करार दे दिया, लेकिन आज का अदालती निज़ाम उससे कदरे मुख्तलिफ है। लेकिन सियासी नतीजा बहरहाल गवर्नर राज लगाने की सूरत में मुख्तलिफ नहीं होगा। मैं इस पर बात करूंगा कि क्यों नहीं होगा। इस वक्त जो नाम लिए जा रहे हैं मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट्स पर, जर्नलिस्ट की जानब से, मेन स्ट्रीम मीडिया पर, उससे ऐसा मालूम होता है कि ये किसी एक हलके की जानब से, किसी एक क्वार्टर की जानब से ये नाम फीड किए गए हैं। इसमें 3 साबिक वज़राए आला का नाम लिया जा रहा है जिनको हम सियासी शख्सियात कहते हैं, और उनमें अमीर हैदर खान होती, आफ्ताब अहमद खान शेरपाव, परवेज़ खान खटक, ये तीनों वज़राए आला रह चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा के। आफ्ताब अहमद खान शेरपाव 2 मरतबा वज़ीर आला रह चुके हैं, और साथ ही साथ 2 साबिक रिटायर्ड जर्नैलों के नाम लिए जा रहे हैं जिनमें साबिक कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड खालिद रब्बानी और साबिक IGFC लेफ्टिनेंट जनरल गयूर अहमद, जिनका ताल्लुक भी डेरा इस्माइल खान से है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सूबे में अगर गवर्नर की तब्दीली मकसूद है तो किसी भी सियासी जमात से गवर्नर लिया जा सकता है। यहाँ पर यह बताना भी ज़रूरी है कि आफ्ताब अहमद खान शेरपाव अगरचे एक पॉलिटिकल फिगर हैं, लेकिन वो माजी में फ़ौज में सर्व कर चुके हैं और रिटायर्ड मेजर हैं। शायद बहुत कम लोग ये बात जानते हैं, अलबत्ता हम उन्हें सियासतदानों की कैटेगरी में ही शुमार करेंगे। तो क्या सूबे में नया गवर्नर जो कि फ़ौजी, रिटायर्ड फ़ौजी होगा, उसके लगाने से हालात बेहतर हो जाएंगे? उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर गवर्नर राज लगता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कमज़ोर हो जाएगी? हरगिज़ नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक मरतबा फिर
وکٹم یا مظلوم کارڈ کھیلنے کا موقع مل جائے گا، اور وہ لوگ جو اس وقت ریاست، اسٹیبلشمنٹ اور حکومت پاکستان کے مخالف ہیں، ملک کے اندر یا ملک کے باہر، ان کو یہ بیانیہ بنانے کا موقع بھی مل جائے گا کہ دیکھیں ایک صوبے میں جہاں پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کی جماعت کی حکومت تھی، اس کو بھی چلتا کیا گیا، منتخب حکومت کو معزول کر کے گورنر راج لگایا گیا۔ گورنر راج ہم جانتے ہیں کہ 3 مہینے کے لیے لگ سکتا ہے، اگر 3 مہینے سے زائد یعنی 6 مہینے اس کی مدت ہو سکتی ہے 18ویں ترمیم کے بعد، اور اس کے لیے بھی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے اس کی منظوری لینا لازم ہے۔ اگرچہ صوبے کے حالات ایسے کشیدہ ہیں، اس قدر دہشت گردی ہے، لالیسنس ہے کہ گورنر راج لگانے کے بعد اس کو عدالت میں یا پارلیمنٹ میں جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے، لیکن کیا اس کے بعد 6 مہینے گزرنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف دوبارہ حکومت میں نہیں آ جائے گی؟ کیا لوگ یہ نہیں کہیں گے کہ دیکھیں ایک ریٹائرڈ فوجی کو صوبے میں گورنر لگا کر صوبے کا استحصال کیا گیا ہے؟ اور ویسے بھی 18ویں ترمیم کے بعد اور خاص طور پر قبائلی علاقوں کے صوبہ خیبر پختونخوا میں ضم ہونے کے بعد گورنر کے وہ اختیارات نہیں ہیں، گورنر راج کی میں بات نہیں کر رہا، ویسے گورنر کے وہ اختیارات نہیں ہیں کہ موجودہ گورنر کو تبدیل کیا جائے کہ وہ راستے میں کوئی رکاوٹ حائل کر رہے ہیں، کیونکہ جب قبائلی علاقے فاٹا کہلاتے تھے وہ براہ راست وفاقی حکومت کے زیر انتظام تھے، گورنر وفاق کا نمائندہ ہونے کی حیثیت سے ان کو مینج یا کنٹرول کرتا تھا۔ اب ایسا نہیں ہے، لیکن اگر نتیجہ وہی نکلنا ہے جس کا سب خدشہ ظاہر کر رہے ہیں تو پھر گورنر راج لگانے کی ضرورت کیا ہے؟ اب اس سے ایسا تو ہو سکتا ہے کہ حکومت کی جانب سے یہ ایک فیلر چھوڑا گیا ہو واٹر ٹیسٹنگ کے لیے، عوام کیا کہتی ہے، لوگوں کی نبض جاننے کے لیے کہ کیا عوام گورنر راج کے حق میں ہیں یا اس کے خلاف ہیں۔ کیا خیبر پختونخوا کے لوگ یہ چاہیں گے کہ ان کی منتخب حکومت کو ختم کر کے 6 مہینے کے لیے اسے ہی معطل کر کے گورنر راج لگایا جائے؟ اور دوسرا یہ پہلو یہ ہو سکتا ہے کہ جو فائر برانڈ وزیر اعلیٰ ہیں سہیل خان آفریدی، ان پر دباؤ ڈالا جائے کہ دیکھیں اگر دہشت گردی، لالیسنس، گورننس کے ایشو پر اگر آپ اسٹیبلشمنٹ وفاقی حکومت کا ساتھ نہیں دیتے تو یہ گورنر راج لگایا جا سکتا ہے۔ ایک یہ صورت ہو سکتی ہے ان کو دباؤ میں لانے کے لیے، اور پھر اگر گورنر راج لگتا ہے تو یقیناً اس 6 مہینے کے عرصے میں یا 3 مہینے کے عرصے میں یا میکسیمم 6 مہینے کے عرصے میں وہ کام کیے جائیں گے جس کے تحت ایک تو ان کو آن بورڈ لینا ہوگا، کسی کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کیا جائے گا، کچھ جوڑ توڑ کی جائے گی، اور جوڑ توڑ کے ماہر صوبے میں 2 ہی سیاسی شخصیات سمجھی جاتی ہیں، اور ان کا نام ہے آفتاب احمد خان شیرپاؤ اور پرویز خان خٹک۔ میں یہ بھی جانتا ہوں ذاتی طور پر کہ آفتاب احمد خان شیرپاؤ کی صحت ویسی نہیں ہے جیسی آج سے 5 یا 10 سال پہلے تھی۔ بہرحال ہی از این ایکٹیو پولیٹیشین، سیاست میں وہ ابھی بھی ان ہے، اگرچہ ان کی نمائندگی اس طرح نہیں ہے پارلیمنٹ میں جیسی کہ ہونی چاہیے، وہ ایک الگ بحث ہے، لیکن بات وہی کہ کیا ہم ایک مرتبہ پھر پرانی غلطی کو دہرا کر خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگائیں گے، اور کیا اس کے نتائج ماضی کے تجربے سے یا تجربات کے برعکس ہوں گے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ البتہ صوبے میں گورنر راج لگانے کی ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے، اس کا ایک فائدہ یہ ہو سکتا ہے کہ وفاقی حکومت وہ اہداف 6 مہینے کے اندر مکمل کر لے جن اہداف کو فی الحال حاصل کرنا دشوار نظر آتا ہے، اور اس کے لیے میرا خیال ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف اگر اس میں تھوڑی سی بھی سیاسی سوجھ بوجھ ہے تو اس کو یہ چاہیے کہ اپنی حکومت بچانے کے لیے صوبے میں وہ اس وقت دہشت گردی کے ایشو پر
وفاقی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دے، یا پھر پاکستان تحریک انصاف نے یہ تہیہ کر لیا ہے کہ وہ ایک مرتبہ پھر سیاسی شہید بننے جا رہی ہے خیبر پختونخوا میں. یہ ان کا معاملہ ہے، وقت بتا دے گا. لیکن ایک مرتبہ پھر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان سیاسی غلطیوں کو دہرانے سے اجتناب کرنا چاہیے جن سیاسی غلطیوں کا خمیازہ ہم ماضی قریب اور ماضی بعید میں بھگت چکے ہیں. فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.